الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا میرا بوہ اور سرکار مدینہ کی ثنا خوانی میرا بوہ اور سرکار مدینہ کی ثنا خوانی مجھے معلوم ہے اپنے سخن کی تنگ دامانی مجھے معلوم ہے اپنے سخن کی تنگ دامانی اور برادران اسلام اور قابل قدر شخصیات میں اس متبرک اور پرامن تزم سمع رسالت کی زیادہ حیات کو روشن کرنے کی جسارت کر رہا ہوں میری یہ بسات نہیں کہ ماہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے اس وے حسنہ پر لب گشائی کر سکوں لیکن پھر بھی آپ جیسے عظیم مرتب شخصیات کے اوپر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو موضوع گفتگو بناتا ہوں تاکہ خود اصلاح ہو جائے ورنہ کسی کی کیا بچائے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احاطہ کر سکے جیسے کہ شاعر رسول حد حسن رضی اللہ عنہ کا شعر ہے جو انہوں نے اپنی مجبوری کی ظاہر فرمایا ما ان مدحت محمدا بمقالتی ما ان مدحت محمدا بمقالتی ولكن مدحت مقالتی بمحمد ترجمہ میری بھی ساتھ نہیں کہ اپنے اشعار سے مدحت رسول کا حق ادا کر سکو ہاں میں نے ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے اشعار کی ضرور مدح سرائی کی کسی اردو شاعر نے کہا قلم میرا قاصر زبان میری عاجز محمد کی عظمت بتاؤ میں کیسے ہے محبوب رب امام رسول و فضائل مکمل سناؤ میں کیسے ملت اسلامیہ کے دھڑکتے دلوں بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرۃ العرب کو کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا اور نہ نظام تھا اور عدالت انسانیت امانت و عصمت صلاح و تقویٰ زہد و ورا کا جنازہ نکل چکا تھا شرک و عزت کی کلیاں مرجھا چکی تھی شرک و ذرایت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی نفرت ظلمت شکاوت اور عداوت کا دور دوا تھا کسی اردو شاعر نے کیا ہی خوب منظر کشی کی بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائی تھی بدی کا زور تھا ہر سو جہالت کی گھٹائی تھی فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں تو پھر جنگیں آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں اگر لڑکی کا پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی نہ تھی